बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सुबह मारिफत और हम बात कर रहे हैं खुलूस की, रज़ा की। ब्रेक पे जाने से पहले जो बात की गई उसका नतीजा ये निकलता है जब बंदा अल्लाह का हो जाता है तो हर चीज़ अल्लाह की उस बंदे के लिए हो जाती है। हज़रत दाता अली हजवेरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, हज़रत हबीब बिन असलम रहमतुल्लाहि ताला अलैह के हवाले से रकम तराज हैं, लिखते हैं कि वो जब बकरियां चराने जाते थे तो उनकी बकरियां जो उन्होंने रखी थी उनको चराते, निगहबानी करते। अलमुख्तसर ये कि इस दौरान जब वक्त नमाज आ जाता तो वो बेखौफ होकर नमाज शुरू कर देते। दरिया फ़रात का इलाक़ा है और अल्लाह उन बकरियों की हिफाजत के लिए किसी भेड़िए को भेज देता। अब ये चीज़ बड़ी हैरान कर देने वाली है कि भेड़िया तो बकरियों का जानी दुश्मन है, लेकिन हबीब असलम की बकरियों की रखवाली भेड़िया करता है। एक शख्स वहाँ से गुज़रे, उन्हें ये मंज़र बड़ा अजीब लगा। वो इंतज़ार करने लगे कि हज़रत हबीब जब सलाम फेरेंगे, नमाज से फ़ारिग होते हैं तो मैं उनसे पूछूंगा आखिर माजरा क्या है। और जब उन्होंने नमाज के बाद उनसे पूछा और बड़ा शानदार जवाब हज़रत हबीब ने दिया। साइल ये कहता है, ए हबीब, भेड़िए को आपकी बकरियों से प्यार क्यों है इतना? तो हज़रत हबीब कहने लगे, भाई बात इतनी सी है कि बकरियों के मालिक को रब से बड़ा प्यार है, तब से रब की हर चीज़ को मेरी हर चीज़ से प्यार हो चुका। अब फिर साथ ही हज़रत हबीब उन्हें कहने लगे, बैठें, मैं आपकी कुछ खिदमत करता हूँ, कुछ खिलाता पिलाता हूँ। वो साहिल कहते हैं, मैं देखूँ तोशादां है कोई नहीं, खाने पीने का सामान कोई नहीं। कहते उन्होंने खाली प्याला रखा, उसके अंदर न जाने कहाँ से शहद मिला हुआ दूध आ गया। कहते मैंने वो पिया, बड़ा उसका लजीज जायका था, बड़ा मज़ेदार था। तो मैंने उनसे पूछा, ए हबीब, अल्लाह ने आपको इतना ऊंचा मकाम कैसे अता किया? तो वो हज़रत हबीब कहने लगे, भाई मुख्तसर सी बात इतनी है, अल्लाह ने मुझे इत्तिबाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका ये मकाम अता किया। तो नाजरीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं अपने मेहमानों से, इखलास क्या है, रज़ा क्या है। रज़वी साहिब, आपकी जानी बढ़ता हूँ। मौला अली का फरमान है, आप फरमाते हैं कसरत अमल की फ़िक्र ना करो बल्कि कबूलियत अमल की फ़िक्र करो। एक बंदा ये ना सोचे कि मैंने 100 रकत नफल पढ़ने हैं, बल्कि वो ये सोचे कि 2 पढ़ लूँ लेकिन ये कबूल किस तरह होंगे। मौला अली फरमाते हैं कसरत अमल की बजाय कबूलियत अमल की फ़िक्र करो। और साथ ही फरमाया गया, याद रखना, जो अमल कबूल हो जाए ना वो फिर थोड़ा नहीं होता। जो चीज़ कबूल हो गई है उसके अंदर कसरत और किल्लत वाली बात नहीं रहती। तो आप इस तनाजुर के अंदर क्या इरशाद फरमाएंगे? जिस तरह आज देखिए ना, एक बंदा कुरान पाक पढ़ता है, वो कहता है जल्दी से ख़त्म कर लूँ, नमाज़ पढ़ता है वो कहता है जल्दी से ख़त्म कर लूँ, हालांकि इससे खुलूस मुतासिर हो गया, खुशू खुजू मुतासिर हो गया। जबकि इन तमाम चीज़ों को ख़त्म करना मकसद नहीं है, मकसद तो ये है ये चीज़ की आदत इस तरह पड़ जाए कि इंसान ख़त्म हो जाए लेकिन ये आदत ख़त्म ना हो। जी क़िबला मुफ्ती साहब, आपका खूबसूरत सवाल है कि खुलूस पैदा करना आमाल के अंदर, चाहे वो अमल कलील ही क्यों ना हो। तो हदीस मुबारक में आता है, हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको यमन की तरफ भेजा। तो इन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह के अंदर अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, मुझे कोई नसीहत फरमाइए। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आमाल के अंदर कसरत के बजाय इखलास पैदा करो। बेशक चाहे अमल थोड़ा करो लेकिन उसके अंदर इखलास हो। वो इखलास की वजह से वो अल्लाह की बारगाह के अंदर कबूलियत का मकाम पाले। तो इसके अंदर हमारी तरबियत की गई कि आमाल की कसरत ज़रूरी नहीं है, बल्कि आमाल के अंदर इखलास ज़रूरी है। अगर आमाल के अंदर इखलास होगा, चाहे आप सारी रात आप नवाफिल पढ़ते रहें और वो नवाफिल जो है वो लोगों के दिखावे के लिए हों, उसके अंदर इखलास ना हो, तो फिर यकीनन वो अल्लाह की बारगाह के अंदर कबूल नहीं होंगे। अगर आप इशा की नमाज़ फ़र्ज़ जमात के साथ अदा करें, फिर सारी रात सोए रहें और फिर फजर की नमाज़ उठकर फिर जमात के साथ अदा करें, अगर उसके अंदर इखलास हो तो फिर वो अल्लाह की बारगाह के अंदर ये अमल है तो थोड़ा, यानी फ़र्ज़ पढ़े आपने और फिर सो गए, फिर फ़र्ज़ पढ़े, तो आप ये उसके अंदर इखलास की वजह से अल्लाह ताला आपको बजाय वो सारी रात इबादत करने के, अगर उसके अंदर इखलास भी ना हो तो ये थोड़ा अमल अल्लाह की बारगाह के अंदर कबूलियत का मकाम। बिल्कुल इसी तरह ही है। बेशक आप वजह फरमा रहे हैं, चूँकि प्रोग्राम का वक़्त हमारा इख्तिताम की जानिब आ गया। नूरी साहिब, आपसे गुजारिश करता हूँ इंतहाई मुख्तसर वक़्त में
آپ اس مسئلے پر روشنی ڈالیں کہ قبولیت عمل کی فکر کرنی ہے، کثرت عمل کی فکر نہیں کرنی۔ اور ایک اور جگہ پر فرمایا گیا جو بندہ 40 دن رضائے الہی کے لیے عمل کرتا ہے تو اس کی زبان پر علم و حکمت کے چشمے جاری ہو جاتے ہیں۔ انتہائی اختصار کے ساتھ نوری صاحب آپ کیا پیغاماتی گفتگو ارشاد فرماتے ہیں؟ آخر میں پیغام یہ دینا چاہوں گا کہ یہ دولت آسان راستہ کون سا ہے، حاصل کیسے ہو جاتی ہے کہ بندہ مخلص ہو جائے، اس کی عبادت اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو، تو اس کے لیے آسان سا نسخہ یہ ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین۔ کسی مخلص کو تلاش کر لیا جائے۔ حقیقت یہ ہے کہ شیخ سعدی علیہ رحمہ جس طرح سے ارشاد فرماتے ہیں کہ مٹی اگر 4 دن پھولوں کی صحبت اختیار کر لے تو اس سے بھی خوشبو آنی شروع ہو جاتی ہے۔ اسی طرح بندہ اگر کسی کامل خالص کا ہو جائے اور اس کی بارگاہ تک پہنچ جائے تو یقیناً یہ جو منزل ہے یہ آسانی کے ساتھ میسر آ جاتی ہے۔ اس واسطے کسی خالص بندے کو، اللہ والے کو تلاش کرنا چاہیے تاکہ منزل پانے میں آسانی ہو جائے۔ جی بالکل اسی طرح رضوی صاحب آپ آخر میں کو پیغاماتی گفتگو کے طور پہ کچھ ارشاد فرمائیں کہ جو بندہ رضائے الہی کے لیے عمل کرتا رہے تو اس کی زبان پر علم و حکمت کے چشمہ جاری ہوتے ہیں، اور نوری صاحب نے بھی ارشاد فرمایا کہ ہمیں اخلاص پر عمل کرنے کے لیے کسی مخلص کو ڈھونڈنا چاہیے، اور اس کی صحبت جو ہے وہ بندے کو مخلص بنا دیتی ہے، کیونکہ انسان دیکھ کر جو سیکھتا ہے اس پر عمل کرتا ہے۔ جی بالکل مفتی صاحب، محدثین نے لکھا کہ اخلاص کی بدولت ہی انسان بلندی مقامات پا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اخلاص کی بدولت اس کو رستگاری عطا فرماتا ہے، اور اخلاص کی بدولت ہی اللہ تعالیٰ اسے دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی اسے عزتوں سے نوازتا ہے۔ ہر عمل کی جو بنیاد ہے وہ اخلاص، یقیناً اخلاص ضروری ہے ہر عمل کے اندر۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اخلاص کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادات سر انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ نوری صاحب مخلص کے حوالے سے ایک بات ارشاد فرمائی جاتی ہے، کہا جاتا ہے کہ مخلص وہ ہوتا ہے جو اپنی نیکیوں کو اس طرح چھپائے جس طرح اپنے گناہوں کو چھپاتا ہے، کہ اخلاص اس آدمی کے اندر ہوگا جو نیکیوں کو بھی چھپاتا ہے۔ آج دیکھ کے گناہ تو سارے چھپاتے ہیں، لیکن نیکی جو نہیں بھی کی ہوتی اس کو ظاہر کر دیتے ہیں اور اس کا کریڈٹ خود لیتے ہیں۔ اس حوالے سے آپ کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ اس حوالے سے حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ خوبصورت عمل ہمارے سامنے ہے کہ آپ نے اپنے مقابل کے اوپر قابو پا لیا، تو اس کو قتل کرنا چاہتے تو کر سکتے تھے، لیکن اس نے آپ کے چہرے کے اوپر تھوک دیا، آپ نے فوراً اسے چھوڑ دیا۔ کہا کہ اے علی المرتضیٰ شیر خدا، آپ تو اس کے اوپر قابو پائے ہوئے تھے، آپ نے اس کے باوجود اس کو چھوڑ دیا۔ تو کہا کہ پہلے میں اللہ کی رضا کے لیے اس کے ساتھ لڑ رہا تھا، اب چونکہ میری اپنی غرض آ گئی تھی اس میں کہ اس نے میرے چہرے کے اوپر تھوکا تھا، تو انتقام کا پہلو پایا جا رہا تھا، تو میں کوئی بھی عمل اپنی وجہ سے نہیں کرنا چاہتا، میں ہر عمل اللہ کی رضا کے لیے کرنا چاہتا ہوں۔ اسی طرح سے وہ دوسرا خوبصورت کے شخص جو جا رہا تھا درخت کو کاٹنے کے لیے، تو آگے سے شیطان ملا، تو شیطان نے روک لیا، کہا کدھر جا رہے ہو؟ کہا درخت کو کاٹنے کے لیے۔ کہا نہ کاٹو، روز کے اتنے پیسے لے لو۔ مان گیا۔ اب 2 دن اس نے پیسے رکھے سرانے، جب تیسرے دن نہ ملے پیسے تو پھر اٹھا، آج درخت کو جا کے کاٹتا ہوں۔ پہلے وہ شیطان کو گرا رہا تھا، اب شیطان نے روک لیا، شیطان اس کے اوپر حاوی ہو گیا، اس کو گرا دیا۔ کہا یہ کیسے ہو گیا؟ کہا آج تیرا اپنا پہلو ہے، تیرا اپنا غصہ ہے کہ مجھے پیسے کیوں نہیں ملے، اس واسطے آج تو جا رہا ہے، اللہ کی رضا کے لیے نہیں جا رہا، اس واسطے تیری طاقت اور پاور آج کم ہو گئی ہے۔ تو یہ خوبصورت اخلاص کا عمل ہے کہ جو اللہ کی رضا کے لیے بندہ کرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس طرح سے اس بندے کو نواز دیتا ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ اس کے اور اپنی رحمتوں کے دروازے کھول دیتا ہے اور وہ اللہ کے قرب میں جاتا ہے بندہ۔ جی بالکل اسی طرح ناظرین، آپ نے ہمارے مہمان علماء کرام کی گفتگو اس موضوع پر سنی، نتیجہ یہ نکلا، خلاصہ یہ نکلا کہ ہمیں اعمال کرنے چاہیے، کرتے رہنے چاہیے، نیک کام ہمیں کرنے چاہیے۔ یقیناً ہماری زندگی کا مقصد ہی اللہ کی بندگی ہے۔ فارسی کے اندر اسی لیے کہا جاتا ہے زندگی آمد برائے بندگی، بے بندگی زندگی شرمندگی، کہ اللہ نے ہمیں زندگی ہی اپنی بندگی کے لیے عطا کی ہے۔ اور یاد رہے
بندگی صرف نماز، روزے، حج، زکوٰۃ کا نام نہیں، معاملات کو بھی اچھے انداز سے نبھانا بندگی ہے۔ انسان کی پہچان صوم و صلات سے نہیں ہوتی بلکہ معاملات سے ہوتی ہے۔ بندہ کتنا نیک ہے یہ دیکھنے کے لیے یہ مت دیکھیں اس کی نمازیں کتنی ہیں، ماتھے پر محراب بنا ہے کہ نہیں، روزے رکھے ہیں کہ نہیں۔ دیکھیں روزہ تو فرض ہے، نماز تو فرض ہے، نیک پر بھی 5 نمازیں فرض ہیں اور گناہ گار کے ذمے بھی 5 ہی ہیں، اور روزے سب پر نیک و بد پر برابر فرض ہیں۔ انسان نیک ہے کہ نہیں اس کو دیکھنے کے لیے اس کے معاملات کو مد نظر رکھا جاتا ہے۔ ہمیں معاملات کے اندر بھی خلوص پیش نظر رکھنا چاہیے۔ اللہ کسی کو کچھ دیں اس لیے نہ دیں کہ اس نے بھی دیا تھا، اس نیت سے نہ دیں کہ کل کو یہ بھی دے گا، بلکہ اللہ کی رضا کو مقصود کریں اور نیکیاں کرتے جائیں لیکن نیکیاں چھپاتے جائیں۔ ہم فرمایا یہ گیا ہمارے لیے یہ مشعل راہ یہ جملہ ہے کہ دائیں ہاتھ سے دے رہے ہو تو بائیں کو خبر نہ ہو۔ سورہ بقرہ میں اللہ فرماتا ہے صدقات ظاہر کرنا بھی اچھا ہے، ان کو چھپانا بھی اچھا۔ مفسرین فرماتے ہیں ظاہر کرنے کا مطلب یہ ہے جو فرض ہے اسے ظاہر کرو، سب کو پتہ لگے کہ یہ فرض ہم نے ادا کر دیا، اور جو نفلی ہیں اس کو چھپائیں تاکہ وہ اللہ کا اور بندے کا معاملہ رہے۔ تو ناظرین اخلاص اور رضا پہ ہم نے خوبصورت گفتگو اپنے مہمانوں سے سنی۔ آخر میں تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور انشاءاللہ العزیز ہم اگلے پروگرام میں کل ملاقات کریں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ اللہ نگہباں۔